بابا جی کی دعائیں۔ ننکانہ صاحب میں بابا گرو نانک فاؤنڈیشن کینیڈا اور سرور فاؤنڈیشن کے اشتراک سے 3 پائلٹ پروجیکٹس کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ بابا گرو نانک فاؤنڈیشن 2 چوکوں کی تزئین و آرائش، تعلیمی اداروں میں کمپیوٹر سمیت دیگر سہولیات کی فراہمی اور ہر سال بصارت سے محروم 550 بچوں کا مفت علاج بھی کروائے گی۔ اجلاس میں فاؤنڈیشن کے چیئرمین سردار ہرپال سنگھ، ڈپٹی کمشنر راجہ منظور احمد، ڈی پی او اسماعیل الرحمان اور سی ای او ایجوکیشن اتھارٹی جاوید اقبال بابر سمیت ضلعی افسران اور سکھ رہنماؤں نے شرکت کی۔ اجلاس کے دوران گفتگو کرتے ہوئے سردار ہرپال سنگھ نے کہا کہ 3 پائلٹ پروجیکٹس کے لیے ہمیں گورنر پنجاب کی سرور فاؤنڈیشن اور ضلعی حکومت ننکانہ صاحب کا تعاون حاصل ہے۔ بابا گرو نانک فاؤنڈیشن کی طرف سے کردار پور اور فاروق آباد کے تعلیمی اداروں میں بھی کمپیوٹر اور دیگر سہولیات کی فراہمی کا اعلان کیا گیا ہے۔ چودھری افضل حق، نیوز الرٹ، ننکانہ صاحب۔